علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، شروع اللہ کے نام کے ساتھ جو بڑا مہربان نترے والا ہے۔ آندھی بہت تیز چل رہی ہے اور مٹی بھی بہت ہے، آپ کو میں اس کی دعا بتا دیتا ہوں۔ جب ہوا چلے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے آندھی جب آتی ہے تو اس کے لیے اسپیشل دعا پڑھا کرتے تھے۔